السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا ودائيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، عن موسى بن أبي عيسى المدني رحمه الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف بكم إذا فسق فتيانكم وطغى نساؤكم؟ قالوا يا رسول الله وإن ذلك لكائن. قال نعم وشد من. كيف بكم إذا لم تأمروا بالمعروف وتنهوا عن المنكر؟ قالوا يا رسول الله وإن ذلك لكائن. قال نعم وشد من. كيف بكم إذا رأيتم المنكر معروفا والمعروف منكرا؟ وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهم، قوم معهم سيات كأذناب البقر، ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات، رؤوسهن كأصنم ذي البخت المائلة، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم، اس وقت آپ حضرات کی خدمت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس ارشادات میں سے دو حدیثیں پیش کی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک زمانہ جو تھا، اس میں آپ نے جو دین کی محنت کر کے جس زمانے کو بنایا تھا، اس زمانے کا نام خیر القرون تھا. اور خیر القرون کے زمانے میں، یعنی صحابہ کرام کی موجودگی میں، آپ کچھ ایسے ارشادات فرماتے تھے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین پر دور سے بھی اس کا تصور نہیں ہو سکتا تھا. اس لیے کہ آپ کا زمانہ، آپ کی دعوت و تبلیغ اور آپ کی دینی محنت کے نتیجے میں اتنا بہترین اور اتنا پاکیزہ زمانہ تھا کہ اس زمانے میں برائی کا تصور تک نہیں کر سکتے تھے. آپ کے زمانے کو خیر القرون کا زمانہ، پاک دامنی کا زمانہ، عصمت کا، بھلائی کا اور تمام تر خیر کا زمانہ تھا. لیکن جب دور نبوت دور ہوتا چلا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے وصال فرماتے گئے، وصال فرما چکے، تو اس کے بعد لوگوں کے اندر دیانت داری کے بجائے خیانت آنی شروع ہوئی، نیکی کے بجائے بدیا آنی شروع ہوئی، پاک دامنی، عزت، شرم و حیا کے بجائے بے حیائی، فسق، فجور ہونے لگا. تو زمانہ جوں جوں نبوت سے دور ہوتا چلا گیا، لوگوں کے اندر سے خیر نکلتی چلی گئی اور برائی آتی گئی. تو اس زمانے میں آپ نے صحابہ کے سامنے ایک حدیث فرمائی اور صحابہ سے یہ ارشاد فرمایا: کیف بکم اذا فسق فتیانکم وطغى نساؤکم. میرے صحابہ، اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب کہ تمہارے جوان فسق و فجور میں مبتلا ہو جائے گی؟
تمہاری لڑکیاں اور تمہاری بیٹیاں سرکش اور بے شرم اور بے حیا ہو جائے گی، اس وقت تمہارا کیا ہوگا؟ اس زمانے میں باپ کے اشارے پر گردن کٹانے والے لڑکے اور جوان اور بچیاں اتنی پاک دامن اور عصمت اور حیا اور شرم والی کہ باپ کے سامنے بھی سر کے بال نظر نہ آئے، کوئی آئے تو پردے کے بغیر بات نہ کرے، تو صحابہ کو وہ سمجھ میں نہیں آیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ وإن ذلك لقائن، کیا ایسی بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارے جوان فسق و فجور اور گناہ میں مبتلا ہو جائے اور ہماری بچیاں اور ہماری لڑکیاں سرکش اور بے شرم اور بے حیا ہو جائے؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ یعنی پوسیبل ہے ہی نہیں، ہو ہی نہیں سکتا، چونکہ وہ خیر کا زمانہ تھا، تصور تک کی بات نہیں تھی کہ ایسا ہوگا۔ آپ نے فرمایا میرے صحابہ، ہاں ہاں ہوگا، وہ اشد منہ، اور اس سے بھی زیادہ سخت زمانہ آئے گا۔ اب آپ نے جب یہ کہا تو صحابہ کو سمجھ میں نہیں آیا، آپ نے فرمایا اس سے بھی زیادہ سخت ہوگا۔ اسی لیے ایک اور حدیث میں آپ نے فرمایا، نساءٌ قاسیاتٌ عاریاتٌ مومیلاتٌ مائلاتٌ، ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ جس عورت میں یہ صفات ہوگی، آپ نے فرمایا یہ عورتیں جہنمی ہیں، اور اس کی تشریح آپ نے فرمایا کہ وہ سرکش عورتیں اور یہ بے حیا اور بے شرم عورت کون سی ہوگی؟ تو آپ نے فرمایا نساءٌ قاسیاتٌ عاریاتٌ مومیلاتٌ مائلاتٌ، کہ یہ عورتیں ہوگی کہ جو کپڑا تو پہنے ہوئے ہوگی لیکن ننگیاں ہوگی۔ اور پھر دوسرا جملہ آپ نے فرمایا مومیلاتٌ، لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی ہوگی، اور مومیلاتٌ، اور وہ خود بھی لوگوں کی طرف مائل ہوگی۔ روسہن کاسنمت البخت المائلۃ، ان کے سر کے بال اور ان کے سر ایسے ہوں گے جیسے بختی اونٹ کی کوہان۔ اور فرمایا اس کے بعد یہ چار صفتیں ان عورتوں کی، تگا اور سرکش عورتوں کی بیان فرمانے کے بعد، لا يدخلن الجنة ولا يوجدن، کہ یہ عورتیں نہ جنت میں داخل ہوگی اور نہ جنت کی خوشبو سونگے گی۔ وَإِنَّ رِيحَهَا، اور آپ نے فرمایا کہ جنت کی خوشبو سالہ سہال کی دوری سے آتی ہوگی، لیکن یہ عورتیں جنت تو جنت، جہنم میں جائے گی اور دور تک یہ جنت کی خوشبو نہیں سونگے گی۔ دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا کہ جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت سے آنی شروع ہو جائے گی۔ جیسے کوئی اچھی خوشبو لگاتا ہے، عطر وغیرہ لگاتا ہے، تو دور سے اسی طرح کی خوشبو آتی ہیں، اس طریقے سے جنت کی خوشبو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ 40 سال دور ہوگی، وہاں سے جنت کی خوشبو آنی شروع ہو جائے گی۔ لیکن یہ عورتیں ہوگی، ان عورتوں کو 40 سال کی مسافت سے آنے والی خوشبو کی بو تک نہیں لگے گی۔ اب کپڑا پہنے بھی ہوگی اور ننگیا کیسے ہوگی؟ تو اس زمانے میں صحابہ کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن جس زمانے میں ہم چل رہے ہیں اس میں حدیث کی تشریح کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ عورتیں کپڑا کیسے پہنتی ہیں۔ یہ بدی کا زمانہ آئے گا تو حالات کیسے آئیں گے جو اس وقت آ رہے ہیں، یہ ہوں گے۔ تو آپ نے فرمایا کہ نساءٌ قاسیاتٌ، لیکن وہ ننگیاں اور بری نہ ہوگی، تو ایک مطلب تو یہ ہے کہ دنیا میں یہ کپڑے پہنے ہوئے ہوگی، قیامت کے دن وہ بری نہ ہوگی، اس لیے کہ ان کے اندر نیکی اور بھلائی نہیں ہوگی۔ دوسرا یہ کہ ظاہری لباس ان کا ہوگا، طاعت اور فرما برداری اور تقویٰ والا لباس نہیں ہوگا۔ تیسرا مطلب یہ ہے کہ ایسا باریک اور ایسا پتلا کپڑا پہنے گی کہ جسم آر پار نظر آئے گا، جسم کی حیات اور نشیب و فراز یہ صاف نظر آئے گا، اتنا باریک اور پتلا کپڑا پہنے گی آخری زمانے میں۔ اور چوتھا مطلب یہ کہ ایسے چست کپڑے پہنے گی اور ایسے فٹ کپڑے پہنے گی کہ گویا اس کی چمڑی کے ساتھ دوسری چمڑی لگی ہوئی ہے،
کپڑا نظر ہی نہیں آئے گا. یہ آخری زمانے میں ہوگا. یہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی ہے. اور آج حرف بحرف ہم اس حدیث کو دیکھ رہے ہیں کہ آج کی ہماری بچیاں باپ کی ہمت نہیں, بھائی کے کہنے کی مجال نہیں, گھر کے بڑے کے کہنے کی ہمت نہیں ہوتی ہیں, اتنے چست کپڑے اور اتنے باریک کپڑے پہنتی ہیں کہ لڑکی اوپن ہی نظر آتی ہیں. اب ایسی عورتیں ہوں گی تو یہ تو جسم کی حالت ہے. اور آپ نے یہ فرمایا کہ یہ بیوٹی پارلر میں جائے گی اور اپنے بالوں کو بنائے گی. اس سے پہلے کے زمانے میں کہیں لڑکیوں کے لیے بال بنانے کے لیے نہیں تھا, تو آپ علیہ السلام نے اس وقت کہا تو صحابہ بہت تعجب کر رہے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ آخری دور میں ہوگا اور رؤوسہن کاسنیمت البخت المائلہ, اور فیشن سے ایسے بال وہ اڑے گی اور دوپٹہ اتنا دور چلا جائے گا کہ دوپٹہ سر پر ڈالنا عیب سمجھا جائے گا, اور بال کھلے رکھ کے طرح طرح کی فیشن سے کٹانا اور طرح طرح کی فیشن سے اس کو باندھنا یہ اس وقت کی بہترین عزت والے گھرانے کی لڑکی سمجھی جائے گی. تو ان کے سر جو ہوں گے وہ جیسے اونٹ ہوتا ہے اور اونٹ کے اوپر کوہان ہوتی ہیں, اس طریقے سے اوپر بال لگائے ہوئے ہوں گے, وہ اونٹ کی کوہان کی طرح نظر آئے گی. پھر آپ نے فرمایا جب ایسی عورتیں ہو جائے تو لا يدخلن الجنت, تو یہ عورتیں نہ جنت میں داخل ہو سکے گی اور نہ یہ جنت کی خوشبو پائے گی. عزیز دوستوں, جب امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر چھٹتا ہے, بھلائی کی باتیں نکل جاتی ہیں اور برائی کے اوپر روکنے والا کوئی نہیں ہوتا ہے, تو آپ نے فرمایا شد منہا, میرے صحابہ یہ آپ کے جوان سرکس اور آپ کی بچیاں سرکس ہی نہیں ہوگی بلکہ اس سے زیادہ سخت ہوگا. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ایسا ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا جی جی ہوگا. کیف بکم اذا لم تامروا بالمعروف وتنہوا عن المنکر, میرے صحابہ اس زمانے میں کیا حال ہوگا جب کہ تم میں کے لوگ بھلائی کا حکم نہیں کریں گے اور برائیوں سے کوئی روکنے والا نہیں ہوگا. یعنی امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کا زمانہ چھوٹ جائے گا. یہ امت کا اہم فریضہ ہے اور اسی لیے امت پیدا کی گئی ہے. قرآن کریم میں ایک جگہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اے امت محمدیہ, تم کو دنیا میں میں نے بھیجا ہے, تمہارا مقصد صرف یہ ہے کہ تم امر بالمعروف بھلائی کا حکم کرو, برائیوں سے روکو اور تم اللہ کی ذات پر ایمان لاؤ. اس امت کی تین صفات خداوند قدوس نے بیان فرمائی اور اس میں ایمان کی صفت کو بعد میں ذکر کیا. پہلے کہا کہ بھلائی کا حکم کرو تم, برائی سے روکو, اس لیے کہ جب بھلائی اور برائی کے کہنے والے ختم ہو جائیں گے تو ایمان نہیں رہے گا. ایمان باقی رہے گا جب امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر ہو. اسی لیے دوسری جگہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونی چاہے ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون, کہ ایک جماعت تو اس کام کے لیے مستقل ہونی ہی چاہیے جن کا کام اس کے علاوہ اور ہونا ہی نہیں چاہیے. تو جب صحابہ کرام کے درمیان میں آپ نے یہ فرمایا تو بہت تعجب ہوا. اور اب اس زمانے میں ہمارا ایمان کیسا ہے تو کسی کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میرا ایمان مضبوط ہے یا کمزور ہے. خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنے ایمان کے مضبوط اور کمزور ہونے کے لیے بشارت دے دی ہے اور ارشاد فرما دیا ہے کہ من رأى منکم منکرن فلیغیر بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان او کما قال, کہ ایمان تمہارا مضبوط ہے یا کمزور ہے تو اس حدیث کی روشنی میں اپنے ایمان کو دیکھو. اگر شریعت کے خلاف کوئی بات ہو, شریعت کے ورودھ میں کوئی کام کیا جائے,
اللہ کے احکام توڑے جائے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں پر عمل کرنا چھوڑ دیا جائے، آپ کی سنتوں کے جنازے نکل جائے، اور تم اس کو نافرمان قوم کو دیکھو تو تمہیں چاہیے کہ تم اپنے ہاتھ سے اس کو روکو۔ کہ اگر وہ آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے تو سب سے اعلیٰ ایمان کا طریقہ اور ایمان کی صفت یہ ہے کہ ان کو ہاتھ پکڑ کر آپ مسجد میں لے آؤ، آپ کے ہوتے ہوئے ان کو نافرمانی اور نماز چھوڑنے کی ہمت نہ ہوتی ہو، جب تم میں یہ طاقت ہے تو سمجھ لو کہ یہ ایمان کا اعلیٰ درجہ ہے۔ اور اگر تمہارے میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ ان کو ہاتھ پکڑ کر لیا جائے تو کم سے کم اس سے زبان سے یہ کہو کہ بھائی اذان ہو گئی چلو نماز کے لیے، بھائی یہ اللہ کا حکم آ چکا ہے کہو چلو رمضان کا مہینہ آ گیا روزہ رکھیں، زکوٰۃ تم پر فرض ہے زکوٰۃ نکالو، حج تم پر فرض ہے تم حج کو کیوں نہیں جاتی، اگر یہ کہہ سکتا ہے تو یہ ایمان کا دوسرا درجہ ہے۔ اور اگر یہ بھی نہیں کہہ سکتا، اپنے سامنے اذان ہو رہی ہیں ہم نماز کے لیے آ رہے ہیں لیکن راستے میں مسلمان مل رہا ہے، ہمت نہیں ہوتی ہے کہ ان کو نماز کا کہے، بچے گھر میں بالغ ہیں سو رہے، ہمت نہیں ہو رہی ہے کہ ان کو اٹھا کر کہیں کہ جاؤ تم نماز پڑھو، جب یہ بھی نہ ہو لیکن کم سے کم تم یہ سمجھو کہ یہ بہت ہی نادانی کر رہے ہیں تو یہ بھی ایمان کا درجہ ہے۔ لیکن ذالک اضعف الایمان، اور یہ ایمان کا انتہائی کمزور درجہ ہے۔ اب میرا اور آپ کا ایمان کیسا ہے کسی کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنے گھر کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، جوان بچے نماز نہیں، بلکہ جوان بچے کی بات نہیں، ہم خود نماز کے لیے نہیں اٹھ رہے ہیں۔ اور ظلم پر ظلم تو یہ ہے کہ بعض مرتبہ باپ سخت مزاج ہوتا ہے تو بچوں پر حکم چلاتا ہے، اذان ہوتی ہے تو لڑکوں کو کہتا ہے کہ تم نماز کے لیے جاؤ اور باپ سویا ہوا ہے، یہ امت کا حال ہے۔ لیکن چونکہ صحابہ کے زمانے میں آپ نے جب یہ ارشاد فرمایا تو صحابہ کو بہت تعجب ہوا اور آپ سے فرمایا کہ یا اللہ کے نبی ایسا ہو سکتا ہے؟ آپ نے کہا میرے صحابہ نہیں نہیں ایسا نہیں، اس سے بھی زیادہ سخت ہوگا۔ صحابہ کو بہت تعجب ہوا کہ اس سے زیادہ کیا سخت ہوگا؟ آپ نے فرمایا کیف بکم اذا رأیتم المنکر معروفا والمعروف منکرا، میرے صحابہ اس زمانے میں تمہارا کیا حال ہوگا جبکہ نیکی کو لوگ برا سمجھیں گے اور برائی کو لوگ بھلا سمجھیں گے، نیکی کی دعوت دینے والے کو بری نظر سے دیکھیں گے، اور اگر یہ نیکی کی دعوت دے گا تو اس کو برائی سے یاد کریں گے اور کہیں گے کہ یہ 14th century 1400 پہلے کی یہ بات کر رہا ہے، ابھی ماڈرن زمانہ آ گیا، ابھی ترقی کا زمانہ آ گیا، یہ اونٹوں والے زمانے کی بات کر کے ہم کو 1400 پیچھے لے جا رہا ہے۔ کوئی آدمی جھوٹی تجارت کر رہا ہوگا، گبن کر رہا ہوگا، دھوکہ دے رہا ہوگا، ناجائز کاروبار کر رہا ہوگا اور اسے کہا جائے گا کہ یہ حرام ہے، آپ آم کی موسم میں یہ نہیں لے سکتے ہو، آپ ناریلی کے گھیرے اس طرح نہیں رکھ سکتے ہو، آپ مانڈوی اس طرح نہیں لے سکتے ہو، تو کہیں گے کہ مولانا ایسی بات کہتے کہتے تم نے تو مسلمان کو پیچھے رکھ دیا۔ میرے صحابہ وہ زمانہ آئے گا کہ بھلائی کی باتوں کو برا سمجھا جائے گا، اور یہ آج ہو رہا ہے۔ یہ 1400 پہلے آپ نے اپنے صحابہ سے فرمایا، پھر آپ نے آگے فرمایا کہ صرف اتنا نہیں ہوگا بلکہ بری بات کو اچھا سمجھا جائے گا، اور اس کو اس زمانے کا سب سے زیادہ ہوشیار سمجھا جائے گا، جو گبن کر کے، جو دھوکہ دے کر، جو لوگوں کو چھیتر کر اپنی پراپرٹی بنائے، اپنے کاروبار کو بڑھائے، اپنے پیسے کو جمع کرے تو لوگ اس پر رشک کریں گے اور کہیں گے کہ دیکھو وہ کتنا آگے بڑھ گیا اور انہوں نے کتنا کما لیا۔ میرے صحابہ یہ زمانہ آنے والا ہے۔ صحابہ کو بڑا تعجب ہوا کہ اللہ کے رسول ایسا بھی ہوگا؟ آپ نے فرمایا ہاں ہاں ایسا ہونے والا ہے۔ میرے عزیز دوستوں، جب ایسے حالات آ جائے تو اس وقت کیا ہوں گے؟ تو اس وقت سب سے بدترین زمانے کے اندر جو لوگ ہوں گے وہ حکمران ہوں گے، یہ حدیث میں فرمائے، رذیل قسم کے لوگ تم پر مسلط ہو جائیں گے،
اور جب رذیل قسم کے لوگ مسلط ہو جائے تو تم لوگ قیامت کا انتظار کرو. اس وقت ان سے خیر کی امید نہ رکھو, اس وقت ان سے بھلائی کی امید نہ رکھو, بلکہ ایسے وقت میں تمہیں اپنے ایمان کی حفاظت ضروری ہے. اور ایمان کی حفاظت کے لیے ایک زمانہ وہ آئے گا کہ گھر میں تم بیٹھے گو وہ بہتر ہوگا. آپ نے ایک اور حدیث میں فرمایا, ایک زمانہ ایسا آئے گا میرے صحابہ کہ گھر سے باہر نکل کر آدمی کوئی کام کے لیے تیزی سے چلے گا تو جو تیزی سے چلنے والا ہوگا اس سے جو آدمی آہستہ چل کر اپنی ضرورت کو پوری کرے وہ بہتر ہے, اور جو چل کر جانے والا ہوگا اس سے آدمی بیٹھا رہے وہ بہتر ہوگا, اور جو بیٹھا ہے اس سے بہتر ہے کہ وہ اپنے گھر میں رہے. بازاروں میں فتنے کے دور, غیبتوں کے دور, حسد کے دور یہ شروع ہوں گے, یہ آپ نے 1400 سال پہلے فرمایا. اب ہم اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھ لیں, کہیں ہمیں 2-4 ساتھی مل جائیں تو کون سی نیکی کی بات ہم لوگ کر رہے ہیں, کون سی بھلائی کی دعوت دے رہے. ہم میں کا ہر ایک اس برائی میں مبتلا ہے, ہم میں کا ہر ایک اپنے گریبان میں منہ ڈال کر ان چیزوں کو دیکھ سکتا ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے صحابہ ایسے دور سے تم گزرو تو پھر اس وقت آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر اپنے آپ کا محاسبہ کرتے ہوئے اپنے گناہوں پر روتے رہو اور اللہ سے اپنے قلب کی صفائی مانگتے رہو. اس لیے کہ فتنے کے عالم میں نیکی کا خیال تک نہیں آئے گا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے, آپ وصال فرما گئے, تو صحابہ فرماتے کہ کبھی دل میں برائی کا خیال آیا تو وہ خیال آتے بھی گزر گیا. اس لیے کہ ہم آپ کے زمانے کے قریب تھے, نبوت کا زمانہ قریب تھا, لیکن کچھ عرصہ گزرا تو برائی کا خیال آتا ہے, اب وہ خیال دور نہیں جاتا. وہ کہہ رہے ہیں صحابہ کرام. اور آج کے دور کا حال یہ ہے عزیز دوستوں کہ گناہ کے موقع ملے اور آدمی گناہ نہ کر پائے تو وہ افسوس کرے گا کہ مجھے وہ گناہ کا موقع ملا تھا لیکن میں گناہ نہ کر سکا. یہ زمانہ چل رہا ہے, تو ایسے زمانے میں اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کو نہ چھوڑیں. ہم بھلائی کا حکم ان کے لیے کرتے ہیں وہ تو نمبر 2 پر سمجھیں, لیکن یہ سمجھیں کہ میں کسی کو بھلائی کا حکم کروں گا تو میں خود بھلائی پر باقی رہوں گا. اگر میں خود بھلائی کا حکم نہیں کروں گا, خیر کی دعوت نہیں دوں گا, تو ہو سکتا ہے کہ میں بھی برا ہو جاؤں. آپ جب نماز کے لیے آئیں گے اور ساتھی کو نماز پڑھنے کا کہیں گے, وہ ساتھی نماز پڑھ لے بہت اچھی بات ہے, لیکن اگر وہ ساتھی نماز نہیں پڑھتا ہے لیکن آپ اس کو نماز کا کہیں گے تو امید ہے کہ آپ نماز کو نہیں چھوڑیں گے. لیکن اگر آپ نے نماز کا حکم دینا چھوڑ دیا, نماز کی دعوت چھوڑ دی, اذان ہو رہی ہے, آپ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, تو عزیزوں پھر مسجدوں میں جانا دشوار ہو جائے گا. جماعت صفے اولا اور تکبیر اولا فوت نہیں ہوگی بلکہ ترک جماعت ہوگی, جماعتیں چھٹیں گی, پھر گھڑی دیکھیں گے اور کہیں گے ہائے افسوس جماعت ہو گئی, چلو بعد میں پڑھ لیں گے. پھر بعد میں پڑھیں گے تو ہو سکتا ہے کہ پڑھ لیں لیکن زمانہ ایسا بگڑا ہوا آئے گا کہ قضا کریں گے, بلکہ قضا نہیں کریں گے بلکہ اس کو پڑھیں گے ہی نہیں, اور ہم اس دور سے گزر رہے ہیں. اس لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ, جب ایسے حالات تم پر آ جائے تو تمہیں کیا کرنا ہے؟ تمہیں یہ کرنا ہے کہ اپنے ایمان کو محفوظ کرنے کے لیے اپنے گھر کے ٹھکانے کو پکڑ لو, اور اپنے گھر میں اللہ کے سامنے اپنی ماضی کے کرتوت پر روتے رہو کہ کہیں ہم اس برے زمانے میں آ کر کہیں ہمارے اوپر ایسے حالات نہ آ جائے کہ جو حدیث میں آپ نے فرمایا تھا کہ یمسی مومن و یصبح کافر, یصبح مومن و یمسی کافر. ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ بندہ شام کو ایمان کی حالت میں ہوگا, رات کو اٹھے گا تو کافر ہوگا. رات کو ایمان کی حالت میں ہوگا, شام کرے گا دن کو
تو یہ کافر ہو جائے گا. دین ایمان کی حالت میں کرتا ہے, شام ہوتے ہوئے کافر ہو جاتا ہے. شام ایمان کی حالت میں کرتا ہے, رات کو اٹھتا ہے تو کافر ہو جاتا. اور آج کل گھروں میں کفریات کلمات ہی نہیں, بلکہ آج کل کے اس ماڈرن زمانے میں, فیشن کے زمانے میں, تنہائی کے اندر بھی برائیوں سے بچنا ممکن نہیں ہے. تنہائی میں بھی, اس لیے کہ ایسے آلات اور ایسی چیزیں آ گئیں. اس لیے عزیز دوستو, ہم اللہ سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہمارے ایمان پر ہمیں موت تک باقی رکھے اور خیر کے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.